ناز ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں, بلٹن کا آغاز کرتے ہیں اور سب سے پہلے بات کرتے ہیں. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے لائن آف کنٹرول کے اگلے مورچوں کا دورہ کیا, جہاں انہیں بھارت کی جانب سے ہونے والی خلاف ورزیوں پر بریفنگ دی گئی. اس موقع پر سپاہی سالار نے جوانوں کو حکم دیا کہ خلاف ورزیوں پر بھارت کو کرارا جواب دیا جائے. مزید بات کر لیتے ہیں, سما کے نمائندے آسم علی رانا ہمارے ساتھ موجود ہیں. آسم تفصیل دیجیے. جی بالکل کرن, آج آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے لائن آف کنٹرول اور 10 کور ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا. اس موقع پر ان کو لائن آف کنٹرول پر سیکیورٹی کی صورتحال سے متعلق بریفنگ دی گئی. آرمی چیف کو بھارتی اسٹائل انگیزیوں اور پاکستان کی جوابی حکمت عملی پر بھی تفصیلی بریفنگ دی گئی. اس موقع پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا تھا کہ بھارتی اشتعال انگیزی عالمی رائے عامہ کی مسئلہ کشمیر سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے. لائن آف کنٹرول پر نگرانی کے عمل کو مزید سخت کیا جائے اور بھارت کی جانب سے کسی بھی اشتعال انگیزی کا پوری قوت سے جواب دیا جائے. ان کا یہ کہنا تھا کہ مسئلہ کشمیر کو حل کیے بغیر خطے میں دیر پا امن ممکن نہیں. بھارت اقوام متحدہ کی قراردادوں اور کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق مسئلہ کشمیر حل کرے. جی آصف علی رانا, آپ ہمیں اپڈیٹ کرے تھے. جنرل قمر جاوید باجوہ نے جوانوں کے ساتھ آج ایک مصروف دن گزارا ہے, 10th کور ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا ہے. آرمی چیف کی جانب سے یہ دورہ کیا گیا ہے اور ساتھ ساتھ نئے آرمی چیف نے بھی بھارت کو بتا دیا ہے کہ اگر ملک کی جانب میلی نگاہ ڈالی گئی تو پھر بھرپور جواب دیا جائے گا, کرارا جواب دیا جائے گا. اس موقع پر سپاہی سالار نے جوانوں کو حکم دیا ہے کہ خلاف ورزیوں پر بھارت کو بھرپور جواب دیا جائے, یعنی کسی بھی قسم کی اب بھارت کے ساتھ رعایت نہیں بڑھتی جائے گی. اگر خلاف ورزی کی جاتی ہے ایل او سی کی, لائن آف کنٹرول پر کچھ بھی کیا جاتا ہے تو پھر بھارت سن لو منہ توڑ جواب دیا جائے گا. سپاہی سالار نے ایل او سی کا دورہ کیا ہے, اگلے مورچوں کا دورہ کیا ہے اور بھارت خلاف ورزی کرے تو بھرپور جواب دیا جائے, ایسا آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے حکم دے دیا ہے. وہاں پر جو موجود ہیں جوان انہیں بتا دیا ہے کہ اگر بھارت کی جانب سے کسی بھی قسم کی کوئی بھی مزاحمت کی جاتی ہے تو پھر بھارت کو بخشا نہیں جائے گا. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے